बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। बड़ा अजीब मामला है कि जेल में बैठा हुआ शख्स जो है ना, इमरान खान साहब, रोज़ कोई ना कोई मास्टर स्ट्रोक खेल रहा है। और आज ऐसा ज़बरदस्त मास्टर स्ट्रोक खेला है कि कई नशिस्तें कौमी असम्बली की और सूबाई असम्बली की अपने नाम कर लिए हैं, जो गजटेड नोटिफाई होने के बावजूद मज़ीद। जी हाँ, ये है। और नून लीग लगता है इस्लामाबाद से भी बिल्कुल फारिग होने जा रही है। जिस किस्म के नोटिफिकेशन डीबी बेंच से आए हैं उसके हवाले से उसकी कोई तफसील है। और 3 ताकतवर तरीन अफसर कल फारिग होने जा रहे हैं। ये कौन से, ये भी तफसील आपको मैं बता दूं तो चीज़ें बड़ी इंटरेस्टिंग। तो आगाज़ में सबसे पहले ये कर लूँ कि जब जब इन दिनों में आपको ऐसा लगे मरियम औरंगज़ेब साहबा को प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही है, आपको ऐसा लगे अता तारड़ साहब कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, आपको ऐसा लगे अज़मा बुखारी साहबा प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रही हैं, या मलिक अहमद खान कर रहे हैं, तो आप समझ लीजिएगा कहीं ना कहीं नून लीग को सच की तकलीफ़ हो रही है, कहीं ना कहीं पसली पे कोई चोट लग रही है, जिसकी बिना पर वो है। क्योंकि बड़े तो सारे इस वक्त इत्तेहाद बनाने के अंदर मसरूफ़ है ना, जिसका आज फैसला करना है। तो छोटों की ये ड्यूटी लगी हुई है कि आपने ना बस ओल फोल बकते रहना है, जो कुछ भी कहना है। साफ़ी की डेफिनेशन भी करनी है, आपने एंकर की डेफिनेशन भी आपने करके बतानी है, हर चीज़ आपने बता देनी है। ठीक है, तमाम असूल ज़वाबित आप लोगों ने बताया। तो आपने हमेशा जहन में ये रखना है कि जब जब भी ऐसा होगा तो समझ लीजिएगा कि बड़ी ज़ोर की लगी है। अब बताता हूँ जी, इलेक्शन ड्रामा ना रोज़ एक्सपोज हो रहा है, रोज़ एक नई एपिसोड आ रही है। और जब ये एपिसोड आती है तो हर किस्त में ना ये मामला मज़ीद मशकूक होता है, और बल्कि मशकूक तो पहले ये मज़ीद छन्नी होता है। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए सब अच्छी खबरें, और ये किस मकसद के लिए आ रही हैं, मैं बजाते खुद इस पर मैं थोड़ा सा वो कहता है टचवुड वाला काम हो जाए या वो हो जाए, क्योंकि इससे के पीछे भी कोई ना कोई मकसद हो सकता है। इस तरह होना मुझे मौजूदा हालात में मुमकिन नहीं लग रहा। लेकिन बहरहाल आप शांगला को ले लें, अमीन मकाम सब सूबाई सदर हैं मुस्लिम लीग नून के, उनकी जीत का नोटिफिकेशन था, उस नोटिफिकेशन के खिलाफ दरख्वास्त चली गई। अब KPK में ना शांगला दरख्वास्त चली गई जी, तो उस पर कार्रवाई होगी। तो पता चला जी, आज कार्रवाई, तो पता चला जी ख़वातीन का पोलिंग स्टेशन जो उस दिन जिस पे वोटिंग ही नहीं हुई, जिस पोलिंग स्टेशन पे ख़वातीन के पोलिंग स्टेशन जिस पर उस दिन वोटिंग हुई, भी एक पोलिंग स्टेशन की बात करो, उस पोलिंग स्टेशन से कामयाब उम्मीदवार को 600 वोट मिले। यानी अमीर मकाम साहब को उस जगह से 600 वोट मिले हैं जहां वोट डले ही नहीं। सर मोइज़ात आप चेक कर लें और मज़ेदार बात लगाएं, अंदाज़ा लगाएं कि शांगला में इतने दिनों से हल्ला जो मचा हुआ था इसी बात पे मचा था कि यार उस बंदे को उस जगह से भी मिल गया जहां वोटिंग ही नहीं हुई। और हैरानगी की बात है, जो सूबाई असम्बली का उम्मीदवार है ना, जो मद्दे मुकाबले, उसको एक वोट नहीं पड़ा, और वजह यह है कि वहां वोटिंग ही नहीं हुई। तो अमीर मकाम के रिजल्ट के ऊपर है कि यहाँ से अमीर मकाम को फॉर्म 45 जो अमीर मकाम है, यहाँ से अमीर मकाम को 600 वोट पड़ा। तो सर RO ने रिपोर्ट तलब कर ली और सख्त कार्रवाई का इंदिया दिया है। अब देखिए कार्रवाई किस किस्म की होती है। बहरहाल मालूम हो गया कि इस मोजज़ात की सरजमीन है ये पाकिस्तान। कम से कम इंतखाबात के बाद तो मुझे मोजज़ात पे बहुत ज़्यादा यकीन हो चुका है। उधर अमीर मकाम की खबर को अटैच करूँ मैं इस्लामाबाद की सूरत हाल पर, तो सर ये सुन लें और इन दोनों को जोड़ दूँ तो इस्लामाबाद से जी नून लीग के राजा खुर्रम नवाज़, तारिक फजल चौधरी साहब और अंजुम वकील साहब, इन तीनों की कामयाबी के नोटिफिकेशन मुअत्तल हो गए। ये अब तीनों कामयाब नहीं है, तीनों के जो नोटिफिकेशन थे वो मुअत्तल हो गए। अब सुने हुआ क्या, इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने मुअत्तल किए, और जिस जज साहब ने DB बेंच था, 2 रुकनी बेंच था, जिस जज साहब ने मुअत्तल किए हैं जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब साहब, उनसे मुतल्लिक ये कुछ भी नहीं कह सकते, लेकिन कह रहे हैं। और पता है कि ये वो जज साहब हैं उन्होंने जिन्होंने नोटिफिकेशन मुअत्तल किए हैं, इन्होंने नवाज शरीफ साहब को रिलीफ दिए, उनकी ज़मानतें मंजूर की, मुल्क वापसी के ऊपर उनकी सारी राह जो हमवार की जस्टिस मियां गुल हसन औरंगज़ेब थे। तो इसलिए कोई कह नहीं सकता कि जनाब उन्होंने कुछ किया। लेकिन हाँ, जज साहब को भी पता है ना कौवा कितना कुछ सफ़ेद कर लेंगे यार, कितना कुछ सफ़ेद, रात को सोना तो है ना हर एक ने, तो वो सफ़ेद कव्वे का मसला है। और अब इस जज साहब की जो इस वक्त सोशल मीडिया पे नून लीग कर रही है, बस ऐसा है। उस वक्त तक ये अच्छे थे जब नवाज शरीफ साहब को रिलीफ दे रहे थे, अब बुरे हैं क्योंकि अब रिलीफ नहीं मिल रहा। तो बहरहाल फैसला इन्होंने DB बेंच था, इन्होंने फॉर्म 45 पे किया। शुएब शाहीन और दीगर जितने भी हैं ये सब के सब ना
گئے تھے بخاری صاحب، شعیب شاہین اور یہ دیگر افراد، ان سب نے جا کر فارم 45 دکھایا. جب فارم 45 دکھایا تو وہ ڈی بی بینچ نے جو نوٹیفیکیشن ہے نون لیگ کے تینوں رہنماؤں کا، ان کا کینسل کر دیا جی. اچھا اور مزے کی بات سنیں، جب یہ فارم ہوا نا، انٹرسٹنگ چیز یہ ہے کہ جب یہ معاملہ سنگل بینچ کے پاس گیا تھا تو سنگل بینچ کون تھا؟ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق صاحب. انہوں نے کہا نہیں نہیں، اس کو لے جاؤ، اس کو لے جاؤ الیکشن کمیشن کے پاس. تو پھر درخواست کرندہ گئے ڈی بی بینچ کے پاس. جب سنگل بینچ ہے تو اسی ہائی کورٹ کے اندر، اسلام آباد ہائی کورٹ میں ڈی بی بینچ اس کو سنے گا. تو وہاں ڈی بی بینچ نے یہ فیصلہ دے دیا. اب جب یہ فیصلہ دے دیا تو ہے نا مزے کی بات، ان کے سامنے آیا تو انہوں نے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی کر کے سب کو معطل کر دیا. انٹرسٹنگ چیز اس کے ساتھ کیا ہے، نواز شریف صاحب اسلام آباد میں، اور یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ غیر معمولی ہے، یہ مری جانے کے موسم نہیں ہے، یہ مری کے انجوائمنٹ کے دن نہیں ہے، ٹھیک ہے جی. یہ وہ دل نہیں ہے. کل میری رانا صلی اللہ علیہ وسلم سے بات ہو رہی تھی، دیگر لوگوں سے میری بات ہوئی، وہ کہتے ہیں کہ بھائی اس وقت سب حکومت سازی پہ لگے ہوئے ہیں، تو یہ مری کے موقع نہیں ہے. تو میں آپ کو بتاتا ہوں جو میرا تجزیہ ہے، مجھے اس چیز کا اندازہ ہے کہ آج حکومت سازی کا آخری دن ہے. آج ان کو فیصلہ کرنا ہی کرنا ہے، کرنا ہی کرنا. اور جو نون لیگ بضد ہے نا پیپلز پارٹی کے بغیر حکومت نہ لینے کے لیے، آج پھر نون لیگ کو انجیکشن دیا گیا ہے، ان کو سرپرائز دیا گیا ہے کہ لے پھاڑ، انج نہیں تے انجی سے، یہ کر کے دیا گیا. اور ویسے بھی فیصل واڈا صاحب، میں تو ان کو ترجمان بھی کہہ دیتا ہوں، میں ان کو بہت کچھ کہتا ہوں، میں بہت کچھ سمجھتا ہوں جی فیصل واڈا صاحب کو جب وہ بات کرتے ہیں. تو وہ ویسے بھی کہتے کہ نون لیگ کو حکومت لے نہیں رہی، نون لیگ کو کانٹوں کے تاج پر بٹھایا جا رہا ہے، اس لیے ان کی چیخیں نکل رہی ہیں. ٹھیک ہے جی، تو یہ چیخیں ہیں، بہرحال یہاں یہ چیز چل رہی ہے. اور ادھر پاکستان تحریک انصاف نے مشکل ترین لیکن بہترین فیصلہ کیا جی، اور بڑا اہم فیصلہ تھا اپنے مستقبل کے حوالے سے. انہوں نے سنی اتحاد کونسل سے کے ساتھ اپنے جتنے بھی آزاد کینڈیڈیٹ جیتے ہیں ان سب کے ساتھ فیصلہ کیا کہ جی ہم نہ صرف پنجاب کے پی کے اور مرکز میں ہم حکومت اور اتحاد ہم اسی طرح بنائیں گے جی. اور پہلے ایم ڈبلیو ایم کی تھی، پھر آپ کو پتا ہے خبریں جس طریقے سے فرسودہ قسم کی چلائی گئی، جو پاکستان میں ہمیشہ ایک مذہبی رجحان ڈالنے کی کوشش کی جاتی ہے. بہرحال پریس کانفرنس میں کیا بات ہے، راجہ ناصر عباس صاحب اور حامد رضا صاحب سنی اتحاد والے دونوں موجود تھے، اور راجہ ناصر عباس کے ساتھ بیرسٹر گوہر بیٹھے ہوئے تھے، عمر ایوب صاحب بیٹھے تھے. تو بہرحال یہ فیصلہ ہو گیا کہ پنجاب کے پی کے اور مرکز میں مخصوص نشستوں کے لیے جو اراکین ہیں نا وہ سنی اتحاد کونسل میں شامل ہوں گے. آج ہی ان نے بیان حلفی الیکشن کمیشن میں جمع کرانا ہے، تو اور مخصوص نشستوں کی درخواستیں بھی آج ہی پاکستان تحریک انصاف دینے جا رہی ہے، یعنی سنی اتحاد کونسل کے پلیٹ فارم سے. تو وہ جو آزاد اور وہ جو فلور کراسنگ اور وہ جو چیز تھی نا اس کا تاثر ختم ہوگا، مطلب وہ پروسیس شروع ہو گیا. بہرحال صاحبزادہ حامد رضا صاحب نے کہا، جن کی پارٹی میں جن کے نام کے ساتھ یہ سارے چلے گئے، انہوں نے کہا 8 سال پرانا میرا اتحاد ہے، لیکن یہ بات رکھیے گا پالیسی پی ٹی آئی کی چلے گی، پالیسی عمران خان کی چلے گی. لیکن میں آفرین کہتا ہوں کہ 93 میں سے ایک مرکز کا جو لاہور سے صاحب تھے، یار 92 افراد آزاد حیثیت میں پی ٹی آئی کے سپورٹ یافتہ، 93 افراد، ٹھیک ہے، وہ جیتے بھی، پریس کانفرنس بھی نہیں کی، فون کالز کا بھی مقابلہ کیا، نوٹوں کا بھی مقابلہ کیا، ووٹوں کا بھی مقابلہ کیا. سر اس سے بڑا ریفارم پاکستان آپ کیا دیکھ سکتے ہیں، جس کو ہم غیرت اور بے غیرتی کے زمرے میں لے کے، میں اور آپ جیسے عام فہم لوگ نا جو عوام ہیں، کہ سیاست میں کوئی سے ہوتی ہے، سیاست میں کوئی بات ہوتی ہے، کوئی سٹانس ہوتا ہے، کوئی موقف ہوتا ہے، وہاں کھڑا ہونا چاہیے. مگر یہ سیاست و جمہوریت کا حسن کہتے ہیں کوئی حلف آخر نہیں، تو گل کوئی گل ہی نہیں، کوئی شاباش دینی چاہیے. یہ ہے ریفارم پاکستان. آج نہیں، کل نہیں، 5 سال بعد، 10 سال بعد، جب یہ ریفارم اب ہو رہا ہے، ہم ریوالو ہو رہے ہیں، یہ ایسا زبردست قسم کا رزلٹ دے گا. شاید میں زندہ نہ رہوں، شاید میرے کچھ سننے والے زندہ رہیں، نسلوں کے لیے معاملہ درست ہو رہا ہے. مجھے کیوں اچھا لگ رہا ہے، شاید مجھے میری اپروچ اچھی ہے یا مثبت ہے، مجھے ایسا لگ رہا ہے. تو بہرحال
یہ پتہ چل گیا جی پالیسی عمران خان صاحب کی چل رہی ہے. اور اسلام آباد ہائی کورٹ میں بڑا سخت کیس تھا جی. محسن اختر کیانی صاحب سن رہے تھے شیر افضل مرود کے گھر پہ جو آدھی رات کو چھاپا مارا گیا, تو اسلام آباد پولیس سے ذمہ دار مانگ لیے. تو انہوں نے کہا مجھے پتہ رب ذمہ دار بھی کہیں گے ہم نہیں تھے. تو جب اتنا حد تک گھیر لیا انہوں نے تو بھائی پتہ چلا جی اسلام آباد کے حدود میں دفعہ 144 کی خلاف ورزی پر تینوں پر آج پرچہ دے دیا ہے. عامر مغل صاحب جن کے مخالف کا نوٹیفیکیشن آج کینسل ہوا ہے, شعیب شاہین صاحب جن کے مخالف کی جیت کا نوٹیفیکیشن آج منسوخ ہوا ہے, اور شیر افضل اور علی بخاری ان کے خلاف جی مقدمہ درج کر لیا گیا ہے تاکہ اب عدالت کے سامنے جواز دیں گے. سر اس لیے آدھی رات کو چھاپا مارا تھا. چھاپا پہلے مارا تھا, ایف آئی آر آج درج ہوئی ہے نا مزیدار. میں نے بولا یہ ایسا ہی ہوتا ہے ہمارے یہاں. ادھر وہ جو 3 افسر تھے اس میں جی ڈی سی ہیں, ایس ایس پی ہیں اور ایس پی انویسٹیگیشن ہیں. توہین عدالت کے کارروائی ان کے اوپر کل انیشیٹ ہو رہی, کل فیصلہ دینے جا رہے ہیں جی جسٹس بابر ستار صاحب. انہوں نے کہہ دیا کہ کل ہر حال میں اس پر کارروائی ہو جائے گی. عدالت کا اپنا فیصلہ سنانے جا رہی ہے. تو یہ 3 تگڑے افسر جنہوں نے ایم پی او کی خلاف ورزی کی, عدالت نے بنا کیا, اس کے باوجود لوگوں کو بار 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 گرفتار کیا. شاندانہ گلزار کو, شہریار افریدی کو, ان تمام سے متعلق میں آپ کو بتا رہا ہوں اسلام آباد کے حدود میں. تو کل یہ ایک اور گفٹ ملنے جا رہا ہے سسٹم کو عدلیہ کی طرف سے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں جی. فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں. چینل دیکھ رہے ہیں تو چینل سبسکرائب کر دیں. اللہم صلی علی محمد و علی محمد.